السلام علیکم، میں ہوں شام علی اور آپ دیکھ رہے ہیں مسٹر شامی۔ تو سب سے پہلے آپ سب کو ہو گیا رمضان مبارک۔ تو ابھی 5 منٹ پہلے ہی خبر آئی ہے کہ چاند نظر آ گیا 10 بجے، اور ابھی ہم اپنے مسجد کے امام صاحب کو اٹھانے آئے ہوئے ہیں تراویوں کے لیے کہ اعلان کر دے، اور تراویوں کا بھی پھر اعلان کر دے، بھی تراویاں پڑھتے ہیں۔ تو آپ سب کو یا رمضان مبارک۔ رمضان آپ کو پتہ ہے ہم سب کے لیے کتنا ہی نیک مہینہ ہوتا ہے، تو آپ سب کو میری طرف سے رمضان مبارک۔ یار وہ تراویح وغیرہ پڑھ کے ہم اور میرے دوست آ چکے تھے، اور جو ہے نا ابھی 3:30 ہو رہے ہیں، سحری کا ٹائم ایسا سمجھو سٹارٹ ہو چکا ہے۔ ابھی مسجد میں بھی وہ قاری صاحب اعلان کر رہے تھے، تو ابھی میں جاتا ہوں دہی اور چھولے لینے، پھر آتا ہوں۔ ابھی میں نہایا، جو 2:30 بجے نہایا تھا، یہ غسل وغیرہ بھی کیا، داڑھی بھی سیٹ کی ہے میں نے، پھر ابھی نہایا ہوں، پھر تہجد پڑی ہے، تو ابھی پھر جاتے ہیں۔ موسم ہی آج اچھا ہے، ٹھنڈا موسم ہے، یہ پہلے شروع والے روزے تو اچھے ہی گزرتے ہیں۔ شکیل بھائی آپ روزہ رکھو گے؟ شکیل بھائی ہر سال کہتے ہیں، میں نے پچھلے سال سارے رکھے تھے، تو پچھلے سال یہ بیمار تھا، میں نے اس سے پوچھا پچھلے سال روزے رکھے تھے، اس نے کہا میں نے سارے روزے رکھے ہیں، پھر میں نے کہا تم نے نہیں رکھے تھے، تم تو بیمار تھے، پھر مجھ سے لڑنے پڑ گئے۔ تو ابھی جاتے ہیں، یہ بائک ہماری ریڈی ہوئی پڑی ہے، چل ٹھیک ہے۔ اور یہ آج برونو کو بھی ہم روزہ رکھوائیں گے۔ برونو روزہ رکھو گے نا؟ نہیں یار۔ اور احمد بھائی نے مجھے کہا تھا کہ جو ہے نا مجھے بھی لیتے چلنا سحری کے وقت، میں نے بھی دہی وغیرہ لے لیا، تو بھی اس کو بھی گھر سے اٹھاتے ہیں، پھر دہی لینے جاتے ہیں۔ یار آپ کا ویٹ ہوگا شرٹ میں اچھا لگتا ہے یا برا لگتا ہے، پھر مجھے بتانا، میں لوں گا ٹوزر شرٹ، مجھ پہ اچھی لگے گی صحیح۔ تھوڑا موٹا ہوں انشاءاللہ، کمزور ہو جاؤں گا، تو آپ سب بھی دعا کرو کمزور ہو جاؤں عید سے پہلے پہلے۔ یار ابھی داڑھی وغیرہ بنائی ہے نا، پھر وہ مشین کی چارجنگ بھی ختم ہو گئی تھی، اس کو ابھی چارجنگ کے اوپر لگایا ہوا ہے، تو پھر بعد میں کام آ جائے گی، 8-9 گھنٹے اس کو چارج کرنا پڑے گا۔ تو داڑھی بتاؤ یار کیسی لگ رہی ہے؟ صحیح بنائی ہے؟ نائی کا کام میں نے سوچا بس سیکھ لیتا ہوں اور اپنی شاپ بھی کھول لیتا ہوں، بزنس ہوتا ہے، بزنس میں ویسے بھی برکت ہوتی ہے۔ یار وہ آپ کو وائف ساری ہے اسپیکر کی، امام صاحب جو ہے نا وہ نعت وغیرہ گا رہے ہیں۔ یار کیا کہتے ہیں یار، میں پینڈو بندہ ہوں، مجھے بھول جاتا ہے۔ تو یار میری اکثر جو آڈینس ہے نا، زیادہ تر 60% جو تھی نا وہ انڈیا کی تھی، مطلب کہ سبسکرائبر میں سے نہیں، جو ویڈیوز وغیرہ دیکھتے ہیں نا وہ میرے 60% جو ہے نا انڈیا سے ہے۔ تو انڈیا سے ہے تو مطلب کہ زیادہ تر لوگ نان مسلم بھی ہوں گے نا، تو یار نان مسلم بھائیوں کو میں بتا دوں، یار رمضان ہمارے لیے ایک افضل منتھ ہوتا ہے، تمام مہینوں سے افضل مہینہ ہمارا رمضان ہے، اور رمضان میں ہمیں اللہ پاک موقع دیتا ہے اپنے گناہوں کو جو ہم نے پچھلے سال کیے تھے ان کو معاف کروانے کا، اور پہلی رمضان کی رات جو پہلا روزہ ہوتا ہے نا، اس دن ہمیں اللہ پاک ہمارے گناہ جو ہے نا وہ جلاتا ہے۔ تو پھر جب آخری رمضان آخری رات ہو نا، 29 رمضان جو 29-30 رمضان جو لاسٹ روزہ ہوتا ہے نا، تو اس دن پھر جو ہے نا اللہ پاک ہمارے پچھلے سال کے تمام گناہ معاف فرما دیتا ہے، اگر ہم وہ سارے روزہ رکھیں۔ تو ایسے حدیث وغیرہ میں ہم نے پڑھا ہے، اور مزید اس کی معلومات کے لیے رمضان کے بارے میں ہمارا ایک دوست ہے علی حمزہ ڈے پر، میں اس کا چینل مینشن کر دوں گا، آپ اس کے چینل کے اوپر ویڈیوز دیکھیں، وہ ڈیلی پوسٹ کرے گا رمضان میں، تو ادھر آپ ویڈیو دیکھیں اور پھر اس کو بھی سپورٹ کرتے رہیں اور مجھے بھی سپورٹ کرتے رہیں۔ ہماری بائک ابھی سٹارٹ نہیں ہوتی تھی، اور اب جو ہے نا ٹھنڈی ہوئی ہوئی ہے، پتہ نہیں کیوں، یہ دیکھیں ساؤنڈ سے آپ کو پتہ چاہ رہا ہوگا پتہ نہیں کیا ایشو ہے۔ یار یہ احمد بھائی کے گھر پہنچ چکے ہیں، احمد بھائی نے کہا میں ابھی آ رہا ہوں 2 منٹ، یہ احمد بھائی آ چکے ہیں، تو یہ بھی ساتھ آ رہے ہیں سحری لینے کے لیے۔
यार मेरे व्यूवर्स को रमजान मुबारक तो कह दो। انت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا اعلاك قدرا يا امام الانبياء انت رب یہ دہی اور چھولے لے کے آ چکے ہیں گھر شکیل انت عند الحوض یار جو ہے نا صبح کی نماز پڑھ کے مسجد گیا تھا سوا پانچ بجے نماز ہوئی تھی پھر 5:33 پہ آیا تھا پھر سویا اب بھی اٹھا 2:45 ہو رہے ہیں تو ابھی میں جو ہے نا زہر کی نماز گھر پڑھ لیتا ہوں اور امی کہہ رہی تھی سورۃ یاسین بھی پڑھو پھر جو ہے نا پڑھ کے آپ سے ملتے ہیں الحمدللہ سے یار جو ہے نا نماز پڑھ لی ہے میں نے اور بس نماز پڑھ لی ہے ظہر کی نماز پڑھ لی ہے اب جو ہے نا عصر کی نماز پڑھنی ہے اور افطاری کا انتظار ہے آج جو ہے نا موسم ٹھنڈا ہے کوئی مطلب جیسے پہلے ہوتا تھا نا روزہ لگتا تھا پیاس لگتی تھی آج وہ والا سین نہیں ہوا آج صحیح ہے نا موسم جو اچھا ہے نا یہ روزہ بھی نہیں لگا ہمیں یہ سامنے میرے ابو کا یونیفارم ٹھہرا ہے السلام علیکم یار یہ میرے نیبر نا یہ جو ہے نا پورے ماہ رمضان ڈیلی 2 دیگے مناتے اور اسی طرح بانٹتے ہیں یہ بچوں میں اور بڑوں میں پھر تقسیم کر رہے ہیں یہیں پہ چاول سب میں افطار کا ٹائم ہونے لگا یہ چاول ہیں اور ساتھ میں کھجور اور آلو گوشت دہی بلے بھڑے جو بھی ہوتے ہیں اور یہ شربت یہ شکنجی ہے اور یہ پانی ہے تو ابھی روزہ افطار کر کے پھر جو ہے نا آپ سے ملتے ہیں یار ابھی اور مسجدوں کی اذانیں آ رہی ہیں اور ابھی ہماری مسجد کی اذان نہیں آئی ہم اسی کا بھی ویٹ کر رہے ہیں وہ کہتے ہیں جو ہے نا افطار سے پہلے جو بھی دعا مانگے نا روزہ دار قبول ہوتے ہیں ہم بھی دعا یار مانگ لیتے ہیں کوئی یا من صلیت بکل الانبیاء یا من فی قلبک رحمت للناس یا من الفت قلوبا بالاسلام يا حبيبي يا شفيعي يا رسول الله بأمي وأبي فديتك سيدي تو یار یہیں پہ کرتے آج کے ولاگ کا اینڈ تو انشاءاللہ آپ سے ملیں گے ایک نیو ولاگ میں اور جس بھائی کو بھی یا بہن کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو کرنا لائک چینل اگر سبسکرائب نہیں کیا ہو تو چینل کو سبسکرائب بھی کر دینا اور یہ ویڈیو بھی لازمی دیکھنا